أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہر نامیز اشارتیں کرنے والے چغل خور کی خرابی ہے جو مال جمع کرتا اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے اور خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا. ہرگز نہیں, وہ ضرور حطمہ میں ڈالا جائے گا. اور تم کیا سمجھے کہ حطمہ کیا ہے؟ وہ خدا کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے, دلوں پر جا لپٹے گی اور وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے. یا آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں